बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा, बच्चियों के रिश्ते जब देख रहे होते हैं लोग तो उस हवाले से अक्सर वालिदैन को मैंने देखा है कि वो बहुत परेशान होते हैं। और परेशानी की वजह से, इतनी टेंशन की वजह से बहुत से लोग तो डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। और बहुत से लोग इसी टेंशन की वजह से जो है वो शुगर के पेशेंट बन जाते हैं। लेकिन मज़े की बात तो ये शुगर असल में जिसको इतना डिक्लेयर किया जाता है, कहा जाता है, ये उस तरह की चीज़ है ही नहीं। बस हर बंदे को लगाना एक मकसूद होता है कि हर बंदे को किसी तरह पेशेंट डिक्लेयर किया जाए, वरना इतनी बीमारियां हैं नहीं जितनी शो की जाती हैं। खैर, इस मौजू पर फिर कभी इंशाल्लाह बात करेंगे। तो आज तो मैं बहरहाल ये बात करना चाह रहा हूँ कि जब बेटियों के रिश्ते देखने होते हैं, जब घर वाले, वालिदैन ख़ास तौर पे, भाई वगैरह, बहनें जब रिश्ते देख रही होती हैं अपने बहनों के, अपनी बेटियों के, उस बारे में बड़े फ़िक्रमंद, बड़े परेशान होते हैं। तो और उसी हवाले से कुछ ऐसे ऐसे मामला मैंने देखे हैं जिनमें से कुछ को तो मैं ये शेयर भी नहीं करूँगा, शेयर मैं करना मुनासिब भी नहीं समझता, लेकिन कुछ जो चीज़ें शेयर की जा सकती हैं उनमें से अगर मैं बात करूं वो ये कि यानी बच्चों की परवरिश इस अंदाज से आजकल की जा रही है कि वो नज़रों में ज़्यादा हैं, नज़रों में ज़्यादा हैं। अब नज़रों में ज़्यादा आएँ तो इस वजह से शायद रिश्ते ज़्यादा आ जाएं, ये ज़हनों में ख़्याल बहुत आम पाया जा रहा है। अब इस वजह से जब आपने यानी एक पर्दा है, पर्दे को ख़त्म करवा दिया सिर्फ इस वजह से कि नज़रों में ज़्यादा हैं, तो इसी वजह से शायद इनके रिश्ते आ जाएं, तो ये आपकी बहुत बड़ी भूल होती है, बहुत बड़ी भूल होती है। क्योंकि एक जो बच्ची होती है उसका असल हुस्न जो होता है वो असल में शर्म व हया ही होता है, और उसी को आप ख़त्म कर रहे हैं और उसके बाद तवक्को ये रख रहे हैं कि इसकी बुनियाद पर फिर ये जनाब लोगों के सामने आना जाना शुरू करे, तो जनाब बच्ची जो मुख्तलिफ लोग हैं वो जनाब देखें और रिश्ते आएँ। इस तरह रिश्ते नहीं आते इस तरह, बल्कि यानी एक तमाशा बनता है, और तमाशे बनते हैं, आजकल बन रहे हैं, जगह जगह बन रहे हैं। तो इसलिए एक चीज़ तो ये जो है बहुत गलत बात चल रही है हमारे माशरे में। एक तो इस पर जो है सोचना चाहिए कि हम किस तरफ जा रहे हैं, और दूसरी जो बात है वो ये है कि बच्चियों के हवाले से सारा फोकस है कि जी तालीम तालीम तालीम, कि इसने जनाब वो अभी मैट्रिक किया, फिर इंटर किया, फिर ग्रेजुएशन की, फिर मास्टर्स किया, उसके बाद फिर अब इसने स्कॉलर बनना है, एमफिल करना है, एमएस करना है, उसके बाद फिर पीएचडी करनी है, या फिर ये कि जनाब किसी ने डॉक्टर बनना है, किसी ने इंजीनियर बनना है। यानी इनको पढ़ाना लिखाना ठीक ठाक है, यानी इतना पढ़ाना है कि इनका फोकस सिर्फ पढ़ना पढ़ाना है बस। उनको घरदारी का कुछ पता नहीं है। घरदारी क्यों नहीं पता कि जी इतने पढ़ना है, अभी पढ़ना क्यों है? सिर्फ इसलिए कि रिश्ते अच्छे आ जाएंगे। क्या ये ऐसी बात है अट्रैक्शन वाली कि इस बेस पर पढ़ाया जाए? इसलिए पढ़ाया जा रहा है कि रिश्ते अच्छे आ जाएंगे, और बहुत से लोग इस वजह से पढ़ा रहे हैं कि रिश्तों की वजह से पढ़ाया जा रहा है। पढ़ाई का मकसद क्या है उस वजह से नहीं पढ़ाया जा रहा, जिसकी वजह से पढ़ाई के, तालीम के जो असल मकासद मिल सकते हैं, फ़ायदे मिल सकते हैं, वो मिलते भी नहीं हैं क्योंकि मकसद ही नहीं था। तो इसलिए एक चीज़ ये, इस सोच को भी थोड़ा सा बदलें, पढ़ाएं लेकिन मकसद चेंज करें। जो आपने एक सोच बनाई हुई है अक्सरियत ने, उस सोच को थोड़ा सा बदलें। पढ़ाई का, तालीम का मकसद ये होता है कि शख्सियत में निखार आए, अखलाक संवरें, और उससे बंदे में शऊर आए, फ़हम आए, समझ बूझ आए। ये मकसद होता है तालीम का। ये मकसद नहीं होता कि रिश्ते अच्छे आ जाएं। अब अगर मकसद ही ये है तो भी ये मकसद भी नहीं मिलता। अच्छा, इसी तरह एक और चीज़ जो ये तरबियत के हवाले से हम सब लोगों की ज़िम्मेदारी होती है, जिस पर हम फोकस नहीं कर रहे होते, कि बच्चियों को आज मुआशरे के मुताबिक क्योंकि चलना होता है, उनको बोल्डनेस सिखाई जा रही है। आजकल बोल्ड होना सिखाया जा रहा है, और इसको समझा ये जा रहा है कि ये कॉन्फिडेंस है। हालांकि ये कॉन्फिडेंस नहीं है, ये फिर मैं बार बार बात करता हूँ कि ये कॉन्फिडेंस नहीं है, ये ओवर कॉन्फिडेंस है। और ओवर कॉन्फिडेंस जो होता है वो लैक ऑफ कॉन्फिडेंस की ही एक ब्रांच है। अगर आप बोल्डनेस सिखा रहे हैं तो आप अपने हाथों से अपनी औलाद की खुशियों को आग लगा रहे हैं। अगर आप बोल्डनेस सिखा रहे हैं तो यकीन माने कि आप अपने बच्चियों को जो आइंदा आने वाली ज़िंदगी है उसको अजाब बना रहे हैं। अब ये बहुत से लोग हो सकता है मुझसे इख्तलाफ करें, इख्तलाफ ठीक है, हो सकता है, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, लेकिन मैं किस बेस पर कह रहा हूँ
کہ اگر آپ ہر چیز میں بولڈ بنائیں گے تو بولڈ بنانے کے بعد جب یعنی آپ رشتے کر دیں گے، اس کے بعد جب یہ اپنی زندگیاں کا آغاز کریں گے تو پھر دونوں طرف جب یعنی انا ہوگی، دونوں طرف جب ایک ضد ہوگی، دونوں طرف جب اس پر کیا نام ہے بولڈنس ہوگی، تو پھر کہاں خاندان آباد ہوں گے؟ تو کون سے کمپرومائز ہوں گے اور کس طرح پہ یہ خاندان چلیں گے؟ اب دونوں میں ایگو اتنی زیادہ ہوگی تو پھر ظاہر ہے نہ اس نے برداشت کرنا ہے نہ اس نے برداشت کرنا ہے، اور چھوٹے موٹے مسئلے تو ہر گھر میں ہوتے ہیں، لیکن پھر یہ مسئلے حل نہیں ہوتے۔ پھر اگر انا ہو، ایگو ہو اور یہ معاملات گھر میں ہوں تو یہ معاملات حل نہیں ہوتے، ضد پر آتے ہیں، اور ضد کی وجہ سے پھر خاندان ٹوٹنے شروع ہو جاتے ہیں۔ نہیں بھی ٹوٹتے تو ٹینشنوں کے ساتھ، ایک دوسرے کی نہ محبت ہے نہ قدر ہے نہ احساس ہے، بس تکلفاً رشتے نبھائے جا رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے پھر آئندہ آنے والی نسلیں جو ہیں وہ بگاڑ کا شکار ہو جاتی ہیں۔ تو اس لیے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ بولڈنس سکھانا بہادری نہیں ہے، بزدلی ہے، کہ آپ اپنے اس خوف کی وجہ سے بولڈنس سکھا رہے ہیں کہ یہ حالات ایسے ہیں، تو اس لیے جو ہے وہ اس خوف کو بولڈنس کی یعنی شکل میں چھپا لیا جائے۔ چھپانے سے مسئلے حل نہیں ہوتے، جو حقیقت ہوتی ہے اس کا سامنا کرنے سے مسئلے حل ہوتے ہیں۔ اسی بولڈ ہونا نہ سکھائیں، کانفیڈنٹ ہونا سکھائیں، خود اعتمادی سکھائیں، اعتماد بلڈ کریں اپنی اولاد میں، اپنی بچیوں میں بھی کانفیڈنس بلڈ کریں۔ تو اس لیے ایک چیز یہ بھی ضروری ہے، اور ایک یہ کہ جس طرح کا ہمارا معاشرہ ہے، اس معاشرے میں جو بنیادی طور پر توقعات ہوتی ہیں وہ یہ ہوتی ہیں کہ جو بچیاں ہیں وہ جب جا کر گھر کو سنبھالیں گی تو ان میں کفایت شعاری ہو، ان میں گھرداری ہو، ان میں کھانا پکانے کے حوالے سے ہنر ہو، ان میں صفائی ستھرائی کے معاملات ہوں، ان کا مزاج اس طرح کا ہو۔ تو اس لیے ایک یہ ذمہ داری ہے جو گھر والوں کو نبھانی چاہیے، ٹائملی نبھانی چاہیے، جو کہ نہیں نبھائی جا رہی ہے آج کے دور میں۔ اور ایک چیز اس میں یہ ہے کہ آج کے دور کا سب سے بڑا، میں تو سمجھتا ہوں کہ چلیں سب سے بڑا نہیں بھی کہتا تو یعنی سب سے بڑے جو خطرناک عذاب ہیں ان میں سے ایک چیز سیل فون۔ اسی لیے یعنی اللہ والے تو یہ کہتے ہیں کہ یہ سیل فون اصل میں یہ سیل فون نہیں ہے، یہ اصل میں ہیل فون ہے، اور واقعی یہ ہیل فون ہے، کہ ان کی وجہ سے میں نے آنکھوں سے دیکھا ہے، کانوں سے سنا ہے، اور جب میں نے ریسرچ آرٹیکل اس پر لکھا تھا تو اس پہ تحقیق کر کے میں حیران ہوا تھا کہ 12 سے 18 گھنٹے سیل فون کا استعمال ہے ہماری یوتھ جو کر رہی ہے، 12 سے 18 گھنٹے۔ اب اس چیز سے آپ اندازہ کریں کہ یہی بچے پڑھ بھی رہے ہیں، تعلیمی اداروں میں آ جا بھی رہے ہیں، یہ نیند کے حوالے سے بھی جناب سو بھی رہے ہیں، اور یہ کہیں پہ ہلا گلا بھی کر رہے ہیں، کسی نہ کسی تفریح میں بھی یعنی وقت گزار رہے ہیں۔ اب ان سب چیزوں کو ملاتے ہوئے آپ دیکھیں اس کے باوجود 12 سے 18 گھنٹے موبائل کو ٹائم دیا جا رہا ہے۔ اب جب اتنا ٹائم موبائل کو دیں گے تو پھر کیا آپ اس توقع رکھتے ہیں کہ آپ کی اولاد بڑی سلجھی ہوئی نکلے گی، اور جناب بڑے ان میں گھرداری ہوگی، بڑا انہیں سینہ پرونا آئے گا، بڑے جناب اگلے گھر جا کر اس کو جنت کا نمونہ بنائیں گے، جنت کی نظیر بنائیں گے؟ ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے، چیزوں جن پہ میں نے بات کی ہے ایسا نہیں کریں گے تو پھر یہ بات بھی ذہن سے نکال دیں، یہ بات بھی ذہن سے نکال دیں کہ جناب آپ ان کو ایک خوشگوار آئندہ آنے والی زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے بیس بنائی ہے آپ نے، ایسا کچھ بھی نہیں کیا، بلکہ آپ نے اپنی جان چھڑائی ہے۔ آج ہی میں ایک تعلیمی ادارے میں گیا تھا، صبح ایک اسکول میں گیا تو جا کر میں نے ان سے یہ بات کی کہ یعنی جب میں اس تعلیمی ادارے میں گیا میں نے ان سے کہا، میں نے کہا جی کتنے بچوں کے حوالے سے آپ جو داخلے وغیرہ کر رہے ہیں؟ تو پتہ لگا کہ جی 3 سال کی عمر میں بچے کو داخلہ دیا جا رہا ہے، 2.5 سال کی عمر میں ان کے ایڈمیشنز ہو رہے ہیں۔ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ کیا تھوڑا سا تسلی سے کھلے دماغ سے غور کیجیے گا جو میں کہنے لگا ہوں۔ کم از کم 5 سال سے پہلے کیا کسی بچے کا اسکول میں جانا بنتا ہے؟ مجھ سے بہت لوگ مخالفت کریں گے، ان کا اختلاف رائے ہو سکتا ہے اور ہوگا، یقیناً ہوگا، لیکن ایسا کیوں ہو رہا ہے کہ جو گھر والے ہیں، خاص طور پہ جو والدائیں ہیں، وہ اپنے بچوں کو اسکول اس لیے بھیجتی ہیں کہ ہماری جان چھوٹے، کہ ہم جو ہیں تھوڑا سا ہم خود ایزی ہو جائیں، بچوں کو اسکول کے حوالے کر دیں۔ اب جب آپ نے اپنے بچوں کو اس لیے دوسروں کے حوالے کر دیا کہ جی آپ اپنے آپ کو ایزی کرنا چاہ رہے ہیں، تو بچوں کی تربیت کس نے کرنی تھی؟ بچوں میں تو بگاڑا نہیں آنا ہے۔ تو 7 سال کی عمر سے پہلے، یا چلیں بہت ہی جلدی کروانا چاہ رہے ہیں 5 سال کی عمر سے پہلے بچوں کو اسکولوں میں داخل کروانا، یہ آپ لوگوں کے اینڈ سے بچوں پر بہت بڑا ظلم ہے۔ اس پر انشاءاللہ کبھی میں بات کروں گا،
لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو سیل فون ہے اس سے جان چھڑائیں، گھرداری سکھائیں، تعلیم ضرور دلوائیں، لیکن مقصد تبدیل کریں، اپنا جو نقطہ نظر ہے، نظریہ ہے، اس کو بدلیں، اس کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ اور یہ جو ایگو ہے، یہ جو بولڈنس ہے، یہ جو بے پردگی ہے، ان چیزوں سے جان چھڑوائیں، تو پھر یہ آپ جو ہے اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہے ہیں، ورنہ آپ اپنی ذمہ داریاں ادا نہیں کر رہے، صرف جان چھڑا رہے ہیں، شارٹ کٹ کے چکر میں ہیں، شارٹ کٹ کے چکر میں، اور شارٹ کٹ سے زندگیاں سنورتی نہیں ہیں، بگڑتی ہیں۔ اس بات کو ذرا ٹھنڈے دماغ سے، تسلی سے تھوڑا سا غور کیجیے گا۔ بہت امید ہے کہ آپ کو یہ چیزیں سمجھ آئیں گی اور تھوڑا سا جھنجھوڑیں گی ضرور۔ تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔